बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो ना हमारी, ये इलेक्ट्रिक बाइक के ऊपर है। इसके साथ हम लोग वर्सेस करेंगे पेट्रोल बाइक्स को, और इसके कंपेयर में किस किस को लेकर आएंगे। इसके कंपेयर में जनाब यूनाइटेड का बुलेट है, 2000 वाट वाला जो इलेक्ट्रिक बाइक है, जिसका लास्ट टाइम मैंने रिव्यू दिया था, उसका हम लोग कंपेयर करेंगे। होंडा CG125 आता है, उसके साथ उसकी कॉस्ट क्या है, ठीक है, और कितना एक्सपेंस हम लोग एक साल के अंदर उस पेट्रोल बाइक के ऊपर यूज़ करते हैं, यानी कि एक्सपेंस होता है, और कितना एक्सपेंस हम लोग होंडा 125 के ऊपर यूज़ करते हैं ड्यूरिंग जब हम इसको यूज़ कर रहे होते हैं, तो उस वक्त इसका कितना एक्सपेंस होता है। आज की वीडियो में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और ईद ग्रीटिंग्स तो हो गई हैं, ठीक है, और चलते हैं फिर वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो मुझे हमाद कहते हैं और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इजी टेक इन्फो। दोस्तों सबसे पहली चीज़ जो है ना, जो मैं आपको सही बात बताऊं, होंडा CG125 मैंने 2000 तकरीबन 12 तक चलाया है। होंडा CG125 उस 2018 तक चलाया है, ठीक है। और उसके बाद मेरे पास GS आई, और होंडा CG125 के एक्सपेंस का मुझे पता है, बहुत हद तक अंदाज़ा है इसका। और इस हद तक ये भी अंदाज़ा है कि होंडा 125 का अगर कोई चीज़, यानी कि मिस्त्री के पास आप छोड़ के जाते हैं, अगर जेन्युइन चीज़ लगाए तो वो ज़्यादा ड्यूरेबल होती है बनिस्बत अगर आप उसकी कॉस्ट कटिंग करते हैं या ख़र्चा उसका करते हैं। बहरहाल हमारा इस वक्त कंसर्न जो है वो पेट्रोल है, स्पेशली इसका हमने अंदाज़ा लगाना है। तो होंडा 125 अगर आप लेते हो इस वक्त, उसकी प्राइसेस क्या हैं? 2,38,000 गालबन 900 रुपये का प्राइस, ऊपर नीचे हो सकती है, अंदाज़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो बाइक है ना, ये 2,80,000 रुपये का आपको मिल रहा है, ठीक है। ये इलेक्ट्रिक बाइक है, इसके अंदर 2000 वाट की इलेक्ट्रिक मोटर नस्ब हुई है, BLDC मोटर है। व्हील के अंदर, पिछला जो इसका व्हील है ना, उसके अंदर ये माउंटेड हुई होती है, और इसका यानी कि उन्होंने होंडा 125 की शक्ल उसकी बनाई है। अब होंडा 125 जो है दोस्तों, एक साल के दौरान अगर आप इसको रखते हो तो आपका कितना एक्सपेंस होगा। स्पेशली अगर मैं वो देखता हूँ तो आप बाइक लेकर आए 2,38,900 रुपये की, और इसके बाद इसको वही रेगुलर यूज़ है। अगर आप इसको सही चलाते हो, ये ठीक रहता है, तो अदरवाइज को कोई मसला नहीं होता। यानी कि हर बंदे के ना इसके ना यूज़ के ऊपर है। आपका यूज़ अगर तो वो कहते हैं कि शोरापन वाला है, मैं तो सीधा कहूँगा इसको शोरापन, ठीक है ना। ये जो व्हीलियाँ मारते हैं और एक टायर के ऊपर बाइक चलाते हैं, मैं तो इसको शोरापन कहता हूँ। अगर किसी को बुरा लगता है तो लगे, ठीक है। लेकिन एक तरफ से आजकल के दौर में अगर हम देखें तो ये एक हमारा आर्ट भी बन चुका है, ठीक है ना। आप देख नहीं रहे हैं टिकटॉक के ऊपर जो वीडियोज़ आपको आ रही हैं, उसको हीरो बना के पेश किया जा रहा है। तो यहाँ पर ये जो सिलसिलाकार है ना, इसका एक्सपेंस दोस्तों पहले साल कोई नहीं, जस्ट ऑयल चेंज का एक्सपेंस है। जब इसका इंजन बनता है ना, तो उस वक्त बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। इंजन की कॉस्ट इसकी कम अज़ कम भी अगर आए ना 20,000 से 25,000 रुपये तक इसकी इंजन की कॉस्ट बन जाती है। अगर आप इसके जो मटेरियल है वो 2 नंबर यूज़ करते हैं, अगर आप जेन्युइन मटेरियल यूज़ करते हैं ना, तो इसकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा ऊपर चली जाती है। इसके स्पेयर पार्ट्स इंतहाई महंगे हैं, जो सीधी सी बात है। किक इसकी महंगी है, इसका आप एयर फिल्टर देख लो, वो भी अच्छा खासा महंगा है। और अगर मैं GS के साथ इसका कंपेयर करता हूँ, तो GS के साथ GS का जो है ना, वो तकरीबन आप लोगों को 600-650 रुपये का बाज़ार से मिल जाता है, लेकिन वो भी कंफर्म नहीं होता कि वो जेन्युइन है। लेकिन जहाँ पर अगर आप इसका लेते हो तो इसके काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं। बहरहाल यहाँ पर इसकी कॉस्ट का, पेट्रोल का भी खर्चा लगाओ तो दोस्तों एक महीने में आप लोग, मैं अपनी बाइक में GS के अंदर कम अज़ कम भी 5,000 रुपये का पेट्रोल जो है ना वो डलवा देता हूँ, 5,000 रुपये का। तो वो अगर आप एक साल के ऊपर ले जाते हैं ना 5,000 का पेट्रोल, तो 12 पंजे 60,000 रुपये, ठीक है जी। एक तो ये 60,000 रुपये का एक्सपेंस हो गया। इसके बाद अगर आप ध्यान से यूज़ कर रहे हो ना, फिर इसके अंदर कोई नहीं आप लोगों को प्रॉब्लम मिलने वाली, कोई एक्सपेंस नहीं होगा। रेगुलर की आपने ट्यूनिंग करवानी है तो वो ट्यूनिंग 500-550 रुपये की आपकी हो जाती है, तो उसका भी कोई मसला नहीं। लेकिन ये जो साथ में इसकी डेप्रिसिएशन होती है ना, वो सबसे बड़ा मसला है। आपने बाइक यूज़ करना है, आपने यूज़ करना है 10,000, 20,000, 30,000, कितना का आप लोग यूज़ करते हैं, उसके बाद आपको इंजन लाजमन से करवाना पड़ता है। अगर हम जैसा बाइकर हो तो वो कम अज़ कम भी आपके ना 1.5 साल के ऊपर चला जाएगा, तो हम लोग अपनी बाइक को बिल्कुल ठीक रखेंगे।
لیکن جہاں پر اگر ہم الیکٹرک بلٹ کی بات کرتے ہیں نا دوستوں، یہاں پر آ کے سینیریو آپ کا بالکل ہی چینج ہو جاتا ہے. الیکٹرک بلٹ ایک کمپنی والوں نے بڑی اچھی بائک بنائی ہے. جو میں آپ کو صحیح بات بتاؤں، میں نے آپ کے سامنے ہاروین کے بھی کی ہیں ریویوز، اور مہنگی بائکیں ہیں بالکل، میں مانتا ہوں جی وہ بالکل مہنگی بائک ہیں. دیکھیں نا 4 لاکھ سے اوپر کی ساری اس کی کاسٹ ہے، تو مہنگی بائک میں ہی آ جاتی ہے. اور اس کو دیکھیں تو یہ 2,80,000 روپے کی ہے. اس میں نا لیتھیم آئن کی بیٹریز ہیں، اور ہاروین کے اندر بھی لیتھیم آئن کی بیٹریز آپ لوگوں کو مل رہی ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پر 72 واٹ 30 امپیر کی مل رہی ہیں، ہاروین کے اندر 72 واٹ اور 28 امپیر کی مل رہی ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پر یہ فرق ہے. لیکن ان کی بیٹریز جو ہے نا وہ کیج کے اندر سیلڈ ہیں، پیچز لگے ہوئے ہیں، آپ لوگ اس کو اوپن کر کے تو بیٹریز کو چینج بھی کروا سکتے ہو، 40 میں بھی لے کے آ سکتے ہو. میں نے ویڈیوز بھی دیکھی ہیں، ایک دو دوستوں نے یہ کام کیا بھی ہے، انہوں نے اپنا بائک کو یوز کیا ہے. بیٹریز اس کی جب ختم ہوئی ہیں تو اس کی جگہ پہ لیتھیم آئرن فاسفیٹ کی بیٹریز بھی ڈالی ہیں 72/40 امپیر کی. ٹھیک ہے، تو اس کے اندر نا جو لیتھیم آئن کی بیٹریز ہیں آپ بہت زیادہ ایڈوانس ہو چکی ہیں. یہ بڑا عرصہ دراز سے ہمارے پاس آ رہا ہے، کم از کم بھی 4 سے 5 سال اس کو ہو چکے ہیں. تو اس کا نا بہت اچھا رزلٹ ہے. لوگ دوستوں ایک بات بتاؤں کہ جو یہ لوگ ہوتے ہیں نا، جو ہماری عوام ہے، جنتا ہے، یہ جب کسی چیز کو پیچھے پڑتی ہے نا پھر اس کو انواع یوز کرتی ہے. ہونڈا 125 کی اگر ہم دونوں کی کاسٹ کا بھی مقابلہ کر لیں تو دوستوں نتھنگ. 2,80,000 نمبر آپ لگوائیں گے وہ پتہ چلے گا 10,000 کا لگتا ہے، 12,000 روپے کا لگتا ہے. اس کے اوپر آپ کے پاس ایک نہ چیز آ گئی ہے. اب جتنے بھی دوستوں نے یہاں پر اس کو یوز کیا ہے، کمپلینٹ کسی کے پاس بھی نہیں ہے. بالکل انہوں نے اس کی تعریف کی ہے. ٹھیک ہے، اس کا ارلی ٹارک کافی زیادہ ہے. اس کے اندر 2 موڈ ہیں، سپر موڈ ہے اور ساتھ میں اکنامک موڈ ہے. ٹھیک ہے، اور ان دو کے اوپر یہ ایک موڈ کے اوپر یہ 43 کرتا ہے اور ایک موڈ کے اوپر یہ 90 پلس چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ارلی ٹارک اس کا کافی زیادہ ہے. اگر اس کی بیٹری چینج کرنے کی شرح آپ کو بتاؤں نا تو ایز سچ 2 سال 30 سال ابھی تک کوئی رپورٹ نہیں ہوئی ہے. یعنی کہ کرواتے ہیں دوستوں نے جو چینج کروا لیں، خود ہی چینج کروا لیں، اور چلنے میں یہ ماڑا نہیں ہے. بہت اچھا لگتا ہے. میرے بازار کے اندر بھی یہ آیا ہے، مجھے خوبصورت لگا ہے، بار بار نظر جاتی ہے یار یہ کیا چیز ہے. ہم نے تو ریویو کرنا ہوتا ہے نا، تو بندہ کتنا سیٹسفائیڈ ہے. تو ہمارے یہاں جو عوام ہے نا وہ ابھی نا کیمرہ کانشیس نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو وہ آنے سے نہ گھبراتے ہیں کسی اب اس کی مرضی کے بغیر تو ہم لوگ کیمرہ نہیں نہ لے کے جا سکتے. اب میں یہاں پر بال پوائنٹ والا کیمرہ لگواؤں، سامنے لگاؤ تو ویڈیو بناؤں، بڑا مسئلہ ہوتا ہے. ان کو بتانا پڑتا ہے کہ بھائی آپ سے آپ کے خیالات پوچھنے ہیں اس بائک کے بارے میں، آپ اتنے عرصے سے یوز کر رہے ہو، اس کا یوز کیسا ہے، یہ ساری باتیں. تو وہ لوگ شرماتے ہیں. لیکن آپ کو جو میں صحیح بات بتاؤں نا دوستوں، یہ رکھنے کے قابل بائک ہے. وہاں پر پرائسز بہت زیادہ ہو جاتی ہیں. آج ہم پرائس کا کمپیریزن کر رہے ہیں نا، پرائسز جو ہے نا وہاں پر بہت زیادہ ہو جاتی ہیں ہاروین کے اندر. باقی بائکس کے اندر سکوٹیز بھی اگر آپ لیتے ہو تو یار 1,70,000 1,90,000 تو ویسے بھی آپ کو لگانے پڑتے ہیں. تو میں یہ سوچتا ہوں اس سے تھوڑا سا ہی اوپر ہے. اگر ہونڈا 125 لے رہے ہیں تو اس کے مقابلے میں اس کا کوئی بھی ایکسپینس نہیں ہے. نتھنگ. 2 سال 3 سال بیٹریز کا بڑا ایکسپینس ہے. وہ 3 سال کے بعد 4 سال کے بعد ابھی اس ایج پہ یہ پہنچا ہی نہیں ہے، جو سیدھی سی بات ہے. کیونکہ الیکٹرک بائکس تو اب آنا شروع ہوئی ہیں آپ کے پاس، پہلے تو نہیں تھی، پہلے تو پیٹرول بائکس چل رہی تھی. لیکن ابھی بھی میں نے آپ کو بتایا نا جس طرح سے بہت سارے دوست ہیں آپ کے، وہ چاہتے ہیں جی پاجن پیٹرول جتنا مرضی مہنگا ہو جائے، پاویں جناب 1,000 روپے لیٹر بھی ہو جائے، اساں ہونڈا 125 ہی چلانا ہے. تو ان کو جو ہے نا نہیں سمجھایا جا سکتا. ٹھیک ہے، ادروائز اگر آپ اپنے اکنامیکل سچویشن میں دیکھتے ہیں، آپ کو کوئی پرابلم نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، پیسوں کے اندر آپ نے لے کے چلانا ہے ڈیلی یوز کے اندر، تو وہ رائڈر جو کہ آپ کے یہ والے ہیں جو ہوٹلز کو، پیزا کلب کو جو ہے نا انٹریاں دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کا یوز بہت زیادہ ہوتا ہے، بہت زیادہ، کم از کم بھی 100-200 کلومیٹر ان کا چل جاتا ہے. تو وہاں پر اگر وہ الیکٹرک بائک لے کے یوز کرتے ہیں نا تو اس میں ان کو فائدہ بہت زیادہ ہوگا ایز کمپیئر ٹو ہونڈا CG 125 کے. کیونکہ وہاں پر ایکسپینس چلے گا تو ایکسپینس آئے گا، یہاں پر چلے گا تو موٹر ہی ہے نا یار، کتنی خراب ہو جائے گی، کتنی موٹر خراب نہیں ہوتی خراب. بیٹری چینج کروانی ہے تو وہ آپ کو کروانی پڑے گی. لیتھیم آئرن فاسفیٹ کی بیٹری لگوانی ہے تو آپ لگوا لیں. ٹھیک ہے، تو وہ آپ چلائیں. اور اسکوٹیز کو آپ نہیں چلا سکتے، جو سیدھی سی بات ہے نا. اسکوٹیز یا تو آپ لو یہ ہاروین کی جو آئی ہے 4.5 لاکھ روپے کی، 4,36,000 روپے کی SK1 لے لو. وہ اسکوٹی بڑی کمال کی ہے دوستوں، لیکن وہ مہنگی ہے. یہ مہنگے والا جو معاملہ ہے نا یہ بڑا ٹینشن ہے. اوکلا کی اچھی ہے، ٹھیک ہے نا. اوکلا کی جو اونیکس ہے
بہت کمال کی بائک ہے، بہت زبردست ہے، جو آپ کو صحیح بات بتاؤں، اس کے اوپر لوہے کا جو کیج لگا ہوا بہت مضبوط ہے، اور یوز جو ہو رہی ہے دنیا. دوستوں آپ کو جو لاسٹ اینڈ فائنل بات کروں گا، میں ویڈیو ختم کرتا ہوں. پتہ نہیں کتنا ٹائم ہو گیا ویڈیو کو، 13 منٹ ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، تو آج کی عید کی گریٹنگز بھی ہوگی، اور یہ آپ کے سامنے چیز آ گئی. ٹھیک ہے، الیکٹرک بائک کرنے میں آپ کو زیادہ فائدہ ہے، اور جو آپ کا دوسرا ہے نا پیٹرول بائک کی نسبت. ٹھیک ہے، سارے آپ کو میں نے چیزیں بتا دی ہیں. تو دوستوں پھر آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ پاک آپ سب کی عید میں برکتیں نازل فرمائے، عید قبول فرمائے، سیدھی سی بات ہے. آج تک کے لیے دوستوں اتنا ہی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.